अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो जी आज मौसम जैसे आपको नज़र आ रहा है कि बारिश का है और बहुत ही प्यारा मौसम है। ऐसा लगता है बारिश होने वाली है, किसी भी वक्त हो सकती है और बहुत ही अच्छा मौसम है आउटिंग के लिए। तो हम कहीं घूमने गए हुए थे और अभी हम वापस घर जा रहे हैं और मेरे पास टाइम था। मेरी बेटी सो गई थी तो मैंने कहा चलो थोड़ी सी वीडियो बना लूँ। अगर वो जाग रही होती तो फ़ोन खींच लेती और मुझे वीडियो नहीं बनाने देती। तो जैसे कि मुझे मौका मिल गया बनाने के लिए। तो अभी थोड़ी देर पहले हम जहाँ पर थे वहाँ पर एक ग्रीक वुमेन से मेरी बात हुई, यूनान की औरत से। तो वैसे बातों बातों में वो बताने लगी कि वो अभी जाके अपनी सास को खाना देने जाएगी, क्योंकि जैसे कि सब लोग हम जानते हैं कि यूरोप में माँ बाप सास ससुर अलग रहते हैं। चाहे वो बहुत ही बूढ़े हो चुके हों या वो ओल्ड होम में होते हैं या फिर वो अकेले रहते हैं। और अगर किसी का दिल करे साल में एक बार या 2 बार तो वो जाता है और उनसे मिलता है। और ये यहाँ पर एक आम सी बात है, मतलब अपने पेरेंट्स से अलग रहना कोई बड़ी बात नहीं है, ये नॉर्मल है। यहाँ के लोगों का मानना है कि जी उन्होंने अपनी ज़िंदगी जी लिया, एंजॉय कर लिया है, अब हमारी एज है तो हमें अपने हिसाब से अपनी ज़िंदगी जीनी है। और वो किसी किस्म की इंटरफेयर पसंद नहीं करते। बहन भाई भी एक दूसरे के मामलात में नहीं बोलते हैं। हमारे यहाँ तो जाहिर सी बात है, एक बहन भाई एक दूसरे से मशवरा करते हैं, बेशक उनकी शादियाँ होगी हों, अलग रहते हों, तब भी उनके बीच मशावरत होती है। और ये बहुत अच्छी चीज़ है हमारे कल्चर की। और माँ बाप की खिदमत करना सवाब का काम समझा जाता है। और ये माँ बाप को जन्नत कहा गया, माँ के पैरों तले जन्नत कहा गया है। तो मतलब हमारे इस्लाम का भी ये जो है ना बहुत खूबसूरत चीज़ है और हमारे कल्चर में भी बहुत है। ये अलग बात है कि तो जो है ना अभी लास्ट में इस चीज़ को हमने काफ़ी छोड़ दिया है। हम यूरोप को देखते देखते ना हम भी उसी तरफ जाने लगे हैं कि हम भी अलग रहेंगे, हमें भी माँ बाप की खिदमत नहीं करनी। और आप एक नया ट्रेंड चलने लगा है जो कि लड़कियाँ बहुत ज़्यादा कहती हैं कि इस्लाम में तो सास की खिदमत फ़र्ज़ नहीं है सास ससुर की, तो हमें नहीं करनी। ये बात सही भी है, बिल्कुल माँ बाप की खिदमत करना बेटे का फ़र्ज़ है और अपने माँ बाप की खिदमत करना बेटी का फ़र्ज़ है। लेकिन क्योंकि बेटी अपने घर से चली जाती है अपने हस्बैंड के घर, तो वो अपने माँ बाप की खिदमत नहीं कर सकती। अगर वही बेटी अपने माँ बाप सास ससुर की खिदमत करे तो ये नहीं कि उसको गुनाह होगा, सवाब ही मिलेगा। वो एक माँ की खिदमत कर रही है, बेशक वो उसकी माँ नहीं पर उसके शोहर की माँ है। और अगर हमारी लड़कियां जो आज की जनरेशन है खास करके, अगर वो ये बात समझ लें कि ये औरत जो उनकी सास है ये उनके शोहर की जन्नत है, अगर ये नाराज़ होगी तो उनका शोहर जन्नत में नहीं जा सकेगा। और बीवी की जो है ना, एक लड़की की जन्नत उसका शोहर है। अगर वो शोहर की अताअत करती है तो वो जन्नत में जाएगी, नहीं तो वो नहीं जा सकती। ये इस्लाम ने वाज़ेह हमें सिखा दिया है। अब हम इसे भूल जाएं या मानने से इनकार करें तो ये हमारी बेवकूफ़ी है। और हमें ये बात समझ लेनी चाहिए कि औरत पर सबसे ज़्यादा हक उसके शोहर का है और मर्द पर सबसे ज़्यादा हक उसकी माँ का है। तो अगर कोई लड़की अपनी सास की खिदमत करती है, उन्हें खुश रखने की कोशिश करती है, तो वो अपने शोहर के दिल में बहुत बड़ा मुकाम बना लेती है, बरक्स उसके उन लड़कियों के जो कि अपनी सास के साथ अच्छा रवैया बेशक ना करें, बिल्कुल न्यूट्रल रहें, कुछ भी नहीं करें। उनके शोहर के दिल में उतनी उनकी इज़्ज़त नहीं होती जितनी कि जो लड़कियां अपनी सास के साथ बहुत अच्छा सलूक करती हैं, उनकी इज़्ज़त करती हैं, जिनकी वो हकदार हैं। हर बड़े बंदे की इज़्ज़त करनी चाहिए। तो मुझे जहाँ से ये अपना कल्चर और सब कुछ याद आया उसकी वजह ये थी कि उसने बोला कि मैं जाती हूँ और अपनी सास को सुबह दोपहर को जाती हूँ खाना देती हूँ, फिर शाम को जाती हूँ खाना देती हूँ, क्योंकि वो खाना नहीं बना सकती, बहुत ही ज़्यादा बूढ़ी हैं। तो मैंने कहा आप उन्हें अपने साथ क्यों नहीं रख लेते? आप कितना दूर जो है ना ट्रैवल करके जाते हो, उनको दे के आते हो, वापस शाम को फिर जाते हो देने के लिए, दवाइयाँ देखते हो, उनका शुगर चेक करते हो। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है जो आप करते हो, क्योंकि यहाँ पर ये भी बहुत मतलब ऐसा कोई नहीं करता। मतलब जब इस स्टेज पर उनके सास ससुर या माँ बाप पहुँच जाएँ तो वो ओल्ड एज होम में जब उनको डाल देते हैं कि वहाँ पर नर्सेज हैं उनका ख्याल रखने के लिए।
تو اس نے آگے سے مجھے بولا کہ میں نہیں چاہتی کہ وہ میرے گھر میں رہے اور پھر میرے اور میرے شوہر کے معاملات میں بولے یا کچھ ایسا کرے، مطلب مداخلت وہ نہیں چاہتی، جو کہ سب سے بڑی وجہ ہے آج کے دور میں جو ہمارے مائنڈ میں ہے کہیں پہ کہ ہمیں مداخلت نہیں چاہیے، چاہے وہ ساس سسر ہوں چاہے وہ ماں باپ ہوں، ہمیں کسی کی انٹرفیئر نہیں چاہیے اپنی زندگی میں۔ ہم نے اپنی زندگی کو صرف اپنے لیے محدود کر لیا، مطلب یہ میری زندگی ہے، مجھے اپنے طریقے سے جینا ہے، مجھے کسی کا جو ہے نا اس کے اوپر زور زبردستی نہیں چاہیے، چاہے وہ ہمارا ہسبینڈ ہو، چاہے ہمارے ماں باپ ہوں، چاہے کوئی بھی ہو، تو ہم نے صرف اپنے لیے جینا ہے۔ تو میرے خیال سے یہ کنسیپٹ ہی غلط ہو گیا۔ جب ہم اپنے لیے جیتے ہیں نا کبھی خوش نہیں رہتے، جب ہم دوسروں کو کچھ دیتے ہیں، ان کے لیے جیتے ہیں، ان کے لیے کچھ کرتے ہیں نا، چاہے وہ تھوڑا سا ہی کیوں نہ ہو، اس کی جو خوشی ملتی ہے نا وہ اپنے لیے آپ جتنا مرضی کر لو آپ کو کبھی خوشی نہیں ملے گی۔ خوشی کا نام ہی دوسروں کو دینا ہے، لینا نہیں ہے۔ لینا وہ خود آپ کو دیں وہ الگ بات ہے، لیکن اگر آپ چاہتے ہو کہ سب آپ کو خوشیاں دیں اور آپ کچھ نہیں دیں تو یہ بھی غلط ہے۔ جب آپ کسی کو کچھ دیتے ہیں تو وہی اتنی ہی زور سے آپ کے پاس واپس آتا ہے، یہ دنیا کی حقیقت ہے۔ چاہے آپ دکھ دو چاہے آپ خوشی دو، جو بھی دو گے نا وہ واپس آپ کی طرف ضرور آئے گا۔ اب جو میں بات سمجھانا چاہ رہی تھی، ہو سکتا ہے اس میں کلیئر آپ کو نہیں سمجھا سکی یا کچھ مسٹیک بھی ہوں، اس کے لیے میں سوری بولتی ہوں اگر میں نے کچھ بھی غلط بولا ہے، لیکن میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنی ساس کو ساس کے بجائے اپنے شوہر کی ماں سمجھ لیں۔ اب بات تو ایک ہی ہے، لیکن جب یہ جو دماغ ہے نا ہمارا یہ الٹی طرف جلدی چل جاتا ہے، شاید پتہ نہیں کیوں۔ تو جب آپ اسے اپنے شوہر کی ماں کہیں گے نا تو وہ سب کچھ چینج ہو جائے گا، آپ کے دل میں رسپیکٹ خود ہی آئے گی، کیونکہ ماں کے لیے رسپیکٹ آتی ہے۔ جب آپ ساس کہتے ہیں تو یہ لفظ کا مطلب تو مجھے نہیں پتا کیونکہ اتنی مجھے اردو آتی نہیں ہے، لیکن جو بھی ہے نا یہ ہمارے دماغ میں اور کچھ ڈالتا ہے۔ ساس کو ہمارے معاشرے نے بھی نا ایک عجیب سا وہمی رشتہ بنا دیا جو کہ اچھا ہو ہی نہیں سکتا، آپ جتنے بھی اچھے کیوں نہیں ہو جائے ساس نہیں اچھی ہو سکتی، یہی ہمیں سکھایا جاتا ہے اور یہی بتایا جاتا ہے، اور اسی وجہ سے ہم اس رشتے سے نا آٹومیٹکلی ہم نفرت کرتے ہیں۔ اور آج کل کی لڑکیاں پہلے ہی مائنڈ میں ہوتا ہے کہ ہم نے جاتے ہی الگ ہو جانا ہے، الگ مکان لے لینا ہے، کیونکہ ہم ساس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے۔ اب یہاں پر میں صرف ساس کے فیور میں بات کروں تو یہی لگے گا کہ میں تو ساسوں کو بہت جو ہے نا کہہ رہی ہوں کہ ساس اچھی ہوتی ہے، صرف بہویں خراب ہوتی ہیں یا بہویں اچھی نہیں ہوتی، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ ابھی جو چل رہا ہے نا دور، اس میں نے ساسوں کو بہو سے زیادہ دکھی دیکھا ہے اور سنا بھی ہے، مطلب ساس کو روتے ہوئے میں نے دیکھا ہے بہو کی وجہ سے، بہو کو روتے ہوئے بھی دیکھا ہے۔ اب اس ٹاپک پہ میں الگ سے ویڈیو بناؤں گی جو کہ ساس کے بارے میں ہوگی، ابھی میں صرف بہو سے بات کر رہی ہوں اور بہو کو ہی بتا رہی ہوں ساس کے بارے میں کہ آپ اپنی ذمہ داری اچھے سے نبھائیں اور آپ اپنا عمل دیکھیں، کیونکہ ہم سب، آپ بھی میں بھی، ہم سب نا اپنے عمل کے جواب دہ ہیں۔ دوسرا ہمارے ساتھ کیا کر رہا ہے ہم اس کے جواب دہ نہیں ہیں، اگر ہمارے ساتھ غلط ہو رہا ہے تو ہم اس کے جواب دہ نہیں ہیں کہ ہمارے ساتھ غلط ہو رہا ہے۔ ہم اس سچویشن سے اگر بچ سکتے ہیں تو اچھی بات ہے، اور اگر نہیں بچ رہے تو ہمیں صبر کر لینا چاہیے، لیکن ہم اس بات کے جواب دہ ہیں کہ ہمارا عمل کیا ہے، ہم کیا کر رہے ہیں، کس کے ساتھ کیا کر رہے ہیں۔ اگر ہم مطلب بہت سی لڑکیوں کا ہوتا ہے یہ وہ اپنے شوہر کے کو کان بھر دیتی ہیں اس کی ماں کے خلاف یا اس کی بہن کے خلاف، خدا کے لیے ایسا مت کریں۔ آپ ایک ماں کو اس کے بیٹے سے الگ کر رہی ہیں اور یہ بہت بڑا گناہ ہے، آپ کے بھی بچے ہیں، اگر آپ ایک سیکنڈ کے لیے اپنی ساس کی جگہ اگر اپنے آپ کو رکھ لیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ ماں کو بیٹے سے الگ کرنا کتنا غلط ہے اور کتنا بڑا گناہ ہے، آپ کو خود تکلیف محسوس ہوگی اس ماں کی۔ تو آپ اپنا عمل جو ہے نا وہ ٹھیک رکھیں، اچھا رکھیں، اور جو دوسرا کر رہا ہے وہ اس پہ چھوڑ دیں، کیونکہ اس کے عمل کا جواب دہ وہ خود ہے، آپ نہیں ہیں۔ اب میں اس کے بیچ میں نہیں رگڑ رہی کہ جو اچھی بہویں ہیں اپنی ساس کا خیال رکھتی ہیں، میں ان کو نہیں کہہ رہی، جو نہیں کرتی میں ان سے مخاطب ہوں، اور ایز اے فرینڈ ایز اے سسٹر میں آپ کو مشورہ دے رہی ہوں یا آپ کو کچھ بتانے کی کوشش کر رہی ہوں، نہ کہ میں آپ کو حکم دے رہی ہوں یا نہ ہی میں آپ کو جیسے کہ لڑکیوں کو لگتا ہے نا لیکچر دینا شروع کر لیا ہے، میں لیکچر نہیں دے رہی، میں نے کچھ چیزیں یہاں پر یورپ میں دیکھی ہیں اور وہیں ہوتی ہوئی جب میں اپنے ملک میں دیکھتی ہوں نا تو مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے۔
تو اس لیے میں سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں آپ کو۔ تو یہ ٹاپک بہت بڑا ہے، جتنی بھی بات کی جائے اسے میں کلوز نہیں کر سکتی، جتنی بھی میں اب کوشش کر لوں۔ یہ ٹاپک ہی بہت بڑا ہے اور اس میں بہت ساری باتیں ہیں جو کہ انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے بات کروں گی۔ ابھی ویڈیو بہت لمبی ہو گئی ہے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔